اور رومی کھڑی کشمیر رومی کھڑی انہوں نے فرمایا جو کسی دا عاشق ہوندا اسے دی گل کردا سو سو مکر بہانے کر کے اودے مرنے مردا جو عاشق ہوتا ہے نا اس کو کسی اور سے غرض نہیں ہوتی وہ صرف اور صرف اسی کا عاشق ہوتا ہے اسی کا عاشق ہوتا ہے لیلہ سامنے کھڑی ہے لوگ نماز پڑھ رہے ہیں اور مجنو لوگوں کے سامنے سے گزر کر لیلہ کے قریب چلا گیا بلا تشبیہ اور بلا مثال تو نے کہا مجنو پاگل ہو گیا تو نے نماز کو بھی دیکھا ہماری نمازوں کو توڑ دیا فرمایا تم کس کی نماز پڑھ رہے تھے فرمایا اللہ کی اللہ سے محبت کرتے ہو ہاں فرمایا وہ کیسی محبت ہے محبت بھی کرتے اور دیکھ مجھے رہے ہو میں تو لیلہ سے محبت کرتا ہوں مجھے تو آپ نظر ہی نہیں آئے مجھے تو آپ نظر ہی نہیں آئے میں صفے توڑ کر صفوں کی آنکھوں سے لیلہ کے عشق میں اتنا غرق تھا کہ مجھے آپ نظر ہی نہیں آئے اور میں جب لیلہ سے مل تم کیسے عاشق ہو اس لیے تلی فرماتے ہیں نماز ایسی پڑھ گویا اللہ تجھے دیکھ رہا ہے پہلی یہ کیفیت پیدا کر کہ تو اسے دیکھ رہا ہے اگر یہ کیفیت پیدا نہیں ہو رہی تو یہ کیفیت پیدا کر لے کہ وہ تجھے دیکھ رہا ہے شہادت دینے والا سب سے پہلے آقا کی شہادت کس نے دی اللہ پاک نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا تمام انبیاء کو جمع کیا ان کے روح کو جمع کیا فرمایا یاد رکھنا میرا ایک نبی ہے ان کا نام احمد اور محمد ہوگا اگر وہ تمہارے زمانے میں آج آ گئے تو اپنی نبوت سے ہٹ جانا ان کو آگے کر دینا ان کو آگے یہ سب سے پہلے آقا کی شہادت انبیاء سے لی جا رہی ہے انبیاء سے لی جا رہی ہے آدم علیہ السلام کو اللہ پاک نے پیدا فرمایا جنت میں رکھا روح پھونکی روح پھونک دی اب فرمایا درخت قریب مت جانا وہ گئے اس واقعے کی ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا اللہ پاک نے دنیا میں بھیج دیا اللہ نے دنیا میں بھیج دیا روتے رہے اللہ نے جنت سے نکلوا دیا اب دعا مانگی جا رہی ہے اے اللہ تجھے واسطہ دیتا ہوں اس کا جو تیرے نام کے ساتھ لگا ہوا ہے جو تیرے نام کے ساتھ جڑا ہوا ہے جو تیرے نام کے ساتھ مس ہے فرمایا کیا نام ہے ان کا فرمایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے فرمایا یا آدم کیف عرفت محمد کیف عرفت محمد اے آدم آپ محمد کو کیسے جانتے ہیں آپ محمد کو کیسے جانتے ہیں تو فرمایا میں محمد کو اس طرح جانتا ہوں کہ اے اللہ جب تو نے مجھے پیدا کیا میرے اندر روح پھونکی جب میں چلنے لگا تو میں نے نظر اٹھائی عرش کے کنگروں پر لکھا ہوا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تو میں نے کہا محمد کوئی بڑا اعلیٰ ہے کوئی بڑا عرفہ ہے تجھے مولا اس نام محمد کا واسطہ میری دعا اپنی بارگاہ میں قبول فرما اللہ نے فرمایا اے آدم اب میں نے تیری دعا قبول فرما لی سب سے پہلے شاہد کون ہوئے میرے آقا ان کی شاہد اے محبوب تو میری شہادت دے کیا اللہ ایک ہے تو میری شہادت دے تیری شہادتیں میں دلواؤں گا شاہد شہادت دینے والا اور کیسی شہادتیں چاند بھی تیری شہادت دے گا سورج بھی تیری شہادت دے گا آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک جتنے انبیاء آئے تیری شہادت دیں گے اور آگے بڑھوں پتھر بھی تیری شہادت دیں گے جانور بھی تیری شہادت دیں گے جس طرف تو جائے گا ہوائیں بھی تیری شہادت دیں گی شاہدن شہادت دینے والے آج بھی اپنی قبر انور میں زندہ ہیں شاہد زندہ ہوتا ہے جج کے سامنے کورٹ میں پیش ہو جائے نا جج کو کہیں او مائی لارڈ آئی گو ون وٹنس وین دا ہیپن ہی از آن دا ٹائم اینڈ اسٹینڈنگ دیئر وہ وٹنس کو ایکسپٹ کرے گا اور اگر آپ کہیں ہی از اے مائی وٹنس بٹ ہی از سلیپنگ دیٹ ٹائم تو جج کہے گا آر یو مینٹلی انفٹ وہ سویا ہوا تھا میں اس کی شہادت کیسے لوں اللہ فرما رہا ہے یا ایھا النبی ان ارسلناک شاہدن
شاہی دن اے میرے حبیب جب تک میں زندہ ہوں. اللہ کب تک زندہ ہے؟ اسے تو موت ہے ہی نہیں ہے. اللہ لا الہ الا ہوا حی القیوم لا تاخذہ سینۃ ولا نوم. وہ تو سوتا بھی نہیں ہے. وہ تو سوتا بھی نہیں ہے. اگر اللہ زندہ ہے تو شاہدن بھی زندہ ہے. شاہدن بھی زندہ ہے. اگر شہید زندہ ہے, اللہ فرما رہا ہے میری طرف سے میں رزق ملتا ہے, وہ زندہ ہے, تو نبی کا عالم کیا ہوگا؟ جی نبی کا عالم کیا ہوگا؟ عصر کی نماز ہو نا, عصر کی نماز ہو, اذان پڑھ دی گئی ہے, اذان ہو گئی, آپ چار سنتے پڑھیں گے جو غیر موقعہ ہیں. پڑھنے کے بعد گھڑی پہ نظر رکھیں گے, 15 منٹ پر جماعت ہے, آپ کس کا انتظار کریں گے؟ زور سے بولیے گا, امام کا. امام یا پیچھے بیٹھے ہوں گے یا اپنے حجرے میں ہوں گے, اس کے بعد امام آئیں گے اور مصلے پہ کھڑے ہو جائیں گے. یہی منظر اقصی میں دیکھ لیں. اللہ اکبر. میں اور آپ نہیں ہیں, آدم علیہ السلام بھی موجود ہیں, ابراہیم خلیل اللہ بھی موجود ہیں, موسیٰ کلیم اللہ بھی موجود ہیں, اسماعیل ذبیح اللہ بھی موجود ہیں, عیسیٰ روح اللہ بھی موجود ہیں. اذان ہو چکی جی, اب سارے مقتدی انبیاء بیٹھے ہوئے ہیں کہ امام آج کون ہوگا؟ ایک ہے خلیل, ایک ہے صفی, ایک ہے نجی, ایک ہے ذبیح, ایک ہے کلیم, ایک ہے روح. آج کون امام ہوگا؟ امام کا انتظار ہو رہا ہے. تو میرا وجدان ہے, یہ حدیث میں نہیں ہے, میرا وجدان ہے, ٹھہرو, تم میں ابھی کوئی امام نہیں بنا, تم میں ابھی کوئی امام نہیں بنا. ہاں وہ ابھی آنے والے ہیں, پیچھے میرے آقا, آگے جبرائیل آواز دی, اے انبیاء کی جماعت آ گئے آپ کے امام, آ گئے آپ کے امام, آ گئے آمنہ کے لال, آ گئے عبداللہ کے لخت جگر, آ گئے فاطمہ کے بابا, آ گئے حسن حسین کے نانا, آ گئے علی شیر خدا کے بھائی, آ گئے آپ کے امام. جبرائیل نے ہاتھ پکڑا, مصلے پہ کھڑا کر دیا, تمام انبیاء پیچھے اور آقا میرے امام. شاہدن, آپ شہادت دیں ان کی.